آج کل ایک وائرس پھیلا ہوا ہے جو چائنا سے شروع ہوا، جس کو کرونا کہتے ہیں. وہ اتنی تیزی سے پھیلی ہے کہ چائنا کے ساتھ آمد و رفت بند ہو گئی ہے، کاروبار بند ہو گیا ہے، لیکن پھر بھی وہ پھیل گئی ہے. سعودی عرب نے عمرے بند کر دیے ہیں، کسی کو عمرے پر آنے کی اجازت نہیں ہے. پاکستان میں بھی اس کا خوف پھیلا ہوا ہے. تو ہمارے نبی فرماتے ہیں لا عدوی فی الاسلام. ایک تو ہمیں بنیاد بتائی کہ بیماری آتی ہے اللہ کی طرف سے، وہ لگتی نہیں، وہ اللہ لگاتا ہے تو لگتی ہے. اسلام میں کوئی چھوت چھات کوئی نہیں ہے، لا عدوی فی الاسلام. دوسرا، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، بیماریوں سے کوئی نہیں مرتا، اپنے ٹائم پہ لوگ مرتے ہیں. صحت مند بیٹھے بیٹھے، مجھے کل ملا وہ صدیق بھائی کا بیٹا، سبزی والا صدیق تھا چوک، فوت ہو گیا. کہ وہ بیٹھا ہوا باپ میرا خبریں دیکھ رہا تھا، اور ایک دم یوں ہوا تو ہم نے دیکھا تو مرا پڑا تھا، بس اس طرح ہوا اور مر گیا. تو اسلام میں یقین اللہ پر ہے، لیکن سبب اختیار کرو. یہ یقین کہ اللہ کی طرف سے آتی ہے بیماری، چھوت سے نہیں آتی. لیکن احتیاط کے لیے آپ نے کہا جہاں وبا پھیل جائے وہاں کوئی شخص نہ جائے، اور جو وہاں رہ رہا ہے وہ باہر نہ آئے. سبحان اللہ، کتنا بیلنس کر لیا. ایک تو یقین ٹھیک کیا لا عدوی فی الاسلام، اسلام میں چھوت چھات کوئی نہیں ہے، اوپر سے اللہ کا امر آتا ہے. تو ایک دفعہ ہندوستان میں پھیلی تھی طاعون، تو اس گھر میں سب کو لگ گئی، ساتھ والے گھر میں کسی ایک کو بھی نہیں لگی. پھر دو گھر چھوڑ کے اس گھر میں لگ گئی، اور اس کے بالکل برابر والے میں کسی ایک کو نہیں لگی. تو یہ میں ریکارڈ کرا رہا ہوں پورے اپنے سامعین جو سنیں گے ان کی تسلی کے لیے، کہ ہمارا تو لا الہ الا اللہ پر ایمان ہے، کہ ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن، بلا تقدم ولا تأخر ولا تبدیل ولا تغییر. ہم تو اس کے قائل ہیں کہ اس کی چاہت پوری ہوتی ہے. ما شاء اللہ کان کما شاء کان فی الوقت الذی شاء کان علی الوجہ الذی شاء کان وما لم یشاء لم یکن، کہ اللہ جو چاہتا ہے، جب چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے، جس کے بارے میں چاہتا ہے کر کے دکھا دیتا ہے، اور نہیں چاہتا تو نہیں ہوتا.